سواد کیتا تیرا رنگ جو اے نا کالا اے تیرے اندر کیڑی خوبی اے تینو ہر کوئی چومن والا اے تے حجر اسود نے موڑ جواب دتا میری شان وی سب کو آلہ اے مینو ساری دنیا جو حاتم تم کو میسر سر سر زہا
کچھ بشر ہونے کے ناتے تجھے خود سا جانے معاذ اللہ معاذ اللہ کچھ بشر ہونے کے ناتے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی خدا کا جانے ارے ان کی آنکھ خدا کے نور کو دیکھ کر بھی جہان والوں میں آ گئے سر عرش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال ہے فرش شیوا
بڑے ناز سے سینہ چوڑا کر کے کہتا ہوں میں نبی کے در کا غلام ہوں میرا باپ ان کا غلام ہے میرا دادا ان کا غلام تھا پر دادا ان کا غلام تھا میرا نانا ان کا غلام تھا پر نانا ان کا غلام پنجتن کا غلام ہوں میں تو قلبی ان کا غلام تھا میں تو پنجتن کا غلام ہوں میں تو قلبی ان کا غلام تھا میں تو قلبی ان کا غلام تھا میں تو اب بھی ان کا غلام ہوں میں فقیر خیر الانام ہوں کئی نسلوں سے غلامی کا یہ رشتہ ماشاءاللہ یہ تو بابا جی ہیں بابا جی کے پھر آگے نسلیں بھی ماشاءاللہ چہرے دیکھو تو نور و نور اللہ نے ایسی پیاری اولادیں عطا کی ہیں اور مدینہ پاک میں تحفے اللہ نے عطا کیے ہیں تو دل کرتا ہے کہ جو حضور کے گنبد کے سائے میں رہتا ہے
اگر وہ سامنے بیٹھا ہو تو یہ بات بار بار کہیں کہ کئی نسلوں سے غلامی Ah,
ارے کیا بتاؤ کیا بتاؤ تیری رحمت میں ہے وہ سے Yeah.
جابر کا نظارہ دیکھیں چاند کو کبھی سرکار کا چہرہ دیکھیں اور کہہ اٹھے وہ کلاموں کا ساتھ بہت سارے کلاموں کو آپ نے تزمینیں لکھی ہیں اللہ اس رنگ کو ہمیشہ سلامت رکھیں یہ کیفیت والا رنگ بہت خوبصورت رنگ ہے اسی طرح ایک اور کلام کی فرمائش ہے مجھے بتایا ہے بھائی شوکت کی طرف سے ہی ہے اور یہ بھی آن ڈیمانڈ کلام ہوتا ہے سائے میں تمہارے قسمت ہماری ہے
جائے تو کہاں جائے جائے
بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنة جميع إحسانه اشتركوا
صلوا عليه وآله روح مصطفى ہے وہ آئینہ نہیں دوسرا کوئی آئینہ روح مصطفى ہے وہ آئینہ نہیں دوسرا کوئی آئینہ نہ کسی کی بزم خیال نہ کسی نہ دکان نہ دکان آئی نہ ساز میں سلو علیہ وآلہ آج اور کل اور آگے بھی کچھ دن جگہ جگہ ہمیں عشاقان مصطفیٰ بکھرے نظر آ رہے ہیں وہ آج بھی یہ کہہ رہے ہیں 21 نومبر گزرے بڑا عرصہ ہو گیا لیکن وہ یہی کہتے ہیں کہ کروں تیرے نام پہ جا فدا نہ بس اس جا تو جہاں فدا تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا بادشاہ حسین حسین جا حسین حسین میرا حسین حسین ایسا بادشاہ حسین حسین میرا حسین حسین بادشاہ حسین حسین میرا حسین حسین بادشاہ حسین حسین کے پاک یہ بات اگر حسین جو کہہ گئے کوئی کی پناہ حسین حسین میرا حسین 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 بادشاہ حسین حسین تیرے کوئی جو ہم سہی کسی کی کیا چونکہ بانی محفل نوید بھائی مجھے فرما رہے ہیں کہ مولا حسین کی بارگاہ میں اور ایک آدھا شعر ان کے پیاروں کے لیے مجھے پیش کرنا ہے آخر میں میاں صاحب کے جو اشعار پھر انشاءاللہ اجازت کرے کوئی جو کسی کی کیا یہ ہو چکا کہ فیصلہ نہ کوئی دوسرا حسن نہ کوئی دوسرا حسین میرا حسین میرا بادشاہ حسین میرا حسین میرا بادشاہ حسین میرا بادشاہ حسین آپ نے بھی اور بہت سارے لوگوں نے یہ واقعہ سنا ہوگا جب منکر نکیر قبر میں آئے تو غوث اعظم کا فقیر ہر جواب پہ کہنے لگا غوث پاک کا دھوبی میں
جانا سب میں ہے لیکن فقیری کا پٹا جو اس دنیا سے لے کے جائے گا جو مولا حسین کا ہو کے مرے گا جو ہو کے مرے گا وہ کیا کہتا ہے قضا کے بعد عذاب سے عتاب سے مجھے نجات مل گئی سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا پیشوا بھئی میں نے کہہ دیا حسین ہے سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا پیشوا تو میں نے کہہ دیا حسین ہے امیر بھائی نے کہا کہ جیسے چینل پہ یہ شعر پڑھتے ہیں ویسے ہی پڑھنا ہے حالانکہ چینلز پہ تو خیری صاحب آپ ماشاءاللہ خود بہت سارے چینلز کی زینت بنتے ہیں چینلز پہ بہت ریسٹرکشنز ہوتی ہیں ہمیں پہلے کہا جاتا ہے اس چیز کا خیال رکھنا اس کا خیال رکھنا وہ بھی دیکھ رہا وہ بھی دیکھ رہا لیکن میں نے جتنی بھی نشریات محرم کی رمضان کی الحمدللہ ایسے شعر بن کے یہ شعر پڑا ہے اور اسی طرح آپ کو سناؤں گا کئیوں کو تکلیف ہوتی ہے کہ غم حسین میں آنسو کیوں بہا رہے ہیں اس غم کو کیسے منا لیتے ہیں تو ان کے لیے صرف یہ تین مصرے ہی کافی ہیں پیناڈول جب دو نا تو سر کا درد دور ہو جاتا ہے تو قاری صاحب یہ تین مصرے شہید کر بلا پگا پگا جسے بنا عمل عمل ہمیں نسل نسل اسی پہ بے شمار ہے وہ بد عمل عمل ہمیں نسل نسل اسی پہ بے شمار ہے ارے دشمن ازل ارے دشمن ازل بچوں تم مر ذرا ذرا قبر میں چل پتا چلے گا کیا حسین ہے جو واسطہ اسے بنائے گا دعاؤں میں نداؤں میں جو واسطہ اسے بنائے گا بہشت کی جو راہوں کا واسطہ اسے بنائے گا وہ سننے نہ واسطے میں توڑ ہے نہ واسطے میں توڑ ہے بابا نہ راستے میں موڑ ہے ایسی سیدھی راہ حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ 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 حسین ہے سب کچھ یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا صدا ہے سب کچھ یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا صدا ماں باپ کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی بدولت ماں باپ کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی بدولت دیکھو میرے مال
پائی پائیاں دے دردی ہون دے پائی پائیاں دے دردی ہون دے دے پائی پیڑا دیا بابا تے باپ جس دا او تاج محمد او ماں ٹھنڈیاں اپنی امی کی مغفرت کے لیے اور بھائی فیضان کی والدہ کی اور خاص طور پر بلال بھائی کی امی ابو جس کے بھی والدین اس دنیا سے شوکت صاحب آپ کے والدین میں سے جو تاری صاحب جو اب آپ بھی جن کے والدین میں سے اس دنیا سے جو جا چکا ہے ہمارے منی بھائی آپ کے ابو کے لیے تو اللہ تعالیٰ ان سب کی بخشش و مغفرت فرما دے آج کے دن دعا ہے سب اللہ بخشش و مغفرت فرمائے تر گئے یار محبت والے آپ کے دادا جان اللہ اللہ ان کے درجات بلند کتنے نیک انسان تھے تر گئے یار محبت والے لے گئے نالے ہنسے جائیے کیڑے پاسے ماں مرے سر ننگا ہوتا تے باپ مرے کنڈ خالی ماں پیو باج محمد بچا او کون کرے رکھوالی کیونکہ ماں تے پیو او جانا ہوئے او کر لے تو وادی سیوا میرے سر دی ٹھنڈی چھاں میری جنت میری ماں صوفی صاحب اس کو تھوڑا سا چینج کر کے پڑھ آپ دعا دیں گے مجھے کہ لوگ تو قصہ